شروع اللہ رحمان رحیم کے نام سے، کہہ دو کہ اے کافرو، جن کو تم پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا، اور جس کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے، اور جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں، اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں، تم اپنے دین پر، میں اپنے دین پر۔